जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ब्रेकिंग न्यूज़ विद अहन शिराजी की एक और अहम एपिसोड में आपका होस्ट अहन शिराजी आज खिदमत। नाज़रीन, हमारी कोशिश होती है कि आपके सामने एक्सक्लूसिव खबर लेके आएँ और वक्त से पहले लेके आएँ। जब दूसरे तज्जिया कर रहे होते हैं तो हम उस वक्त तक खबर ब्रेक कर चुके होते हैं। तो आज हम आपके सामने ला रहे हैं कि जी कौन होगा वज़ीर आला पंजाब का और कौन होगा वज़ीर आला बलूचिस्तान का। दो कन्फर्म नाम बहुत सारे ज़राए से बात करके, पार्टियों से बात करके, मुख्तदार हलकों की इनपुट्स, मुराद ये है कि वहाँ पे जहाँ जहाँ सोर्सेज एक जर्नलिस्ट के हो सकते हैं, जहाँ जहाँ मेरे सोर्सेज थे मैंने वहाँ पे बात की और मैं आपके लिए एक्सक्लूसिव और ऑथेंटिक खबर लेके आ रहा हूँ और मैं आपको बताऊंगा दो सूबों के वज़राए आला के बारे में कि कौन वज़ीर आला होगा पंजाब का और कौन होगा बलूचिस्तान का। तीसरा जो सूबा है सिंध, उसके हवाले से भी मेरे पास इतलात हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। उसकी इतलात तकरीबन मेरे पास 60% है, यानी ये दोनों 100/100 है। और वो 60% जो शख्स मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ सिंध का भी, वो शख्स टॉप पे है, मतलब सबसे ऊपर उसी का नाम है और नीचे बाकी 3-4 जो कैंडिडेट हैं वो हैं। यानी अभी तक जब मैं आपके साथ ये शेयर कर रहा हूँ तो आप ये समझें कि वो शख्स सबसे ऊपर है, यानी वो शख्स ही वज़ीर आला का अभी तक उम्मीदवार है। कोई बहुत बड़ी चेंजिंग नहीं आती तो वही शख्स वज़ीर आला का उम्मीदवार रहेगा। तो इस हवाले से अब बाकायदा तौर पे इवन मैं आपको बताऊं कि यहाँ तक कि उन वज़राए आला की आगे टीम फाइनल की जा रही है। सबसे पहले आते हैं पंजाब की तरफ। पंजाब में वज़ीर आला कौन आ रहा है? हमजा शहबाज आ रहे हैं, शहबाज शरीफ आ रहे हैं, अगर नवाज शरीफ मरकज़ में आते हैं, या कोई और आ रहा है? नहीं जी, कोई भी नहीं आ रहा। जो कंफर्म इतला है, जो मैं आपको कंफर्म सोर्सेज से दे रहा हूँ, वो है जनाब मरियम नवाज वज़ीर आला पंजाब की उम्मीदवार ना सिर्फ है बल्कि पार्टी की जानिब से उन्हें ओके कर दिया गया है और मरियम नवाज ही वज़ीर आला पंजाब होंगी। ये नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, मरियम नवाज और फिर इनका फैसला है चारों का, और उसके बाद बाकी पार्टी की लीडरशिप का फैसला है। यानी मरियम नवाज आने वाले दिनों में जो इलेक्शन होने जा रहा है पंजाब में, जो जनरल इलेक्शन 8 फरवरी 2024 को होने जा रहा है, उसमें पंजाब का भी सूबाई इलेक्शन भी होने जा रहा है, यानी मरकजी सूबाई सारे सूबों का भी होना है। जीबी और आज़ाद कश्मीर के अलग होते हैं। तो उसमें नून लीग जो है वो मरियम नवाज को वज़ीर आला पंजाब बनाने जा रही है। अब इसके हवाले से थोड़ी सी मैं आगे चल के आपको और इतला दे दूं। बलूचिस्तान वाले मामले में जाने से पहले बलूचिस्तान के वज़ीर आला कौन आ रहा है, वो आप शख्सियत सुनेंगे तो आप सर पकड़ के बैठ जाएंगे। और वैसे आप सोचेंगे भी सही कि इसको गिद्दड़ सिंगी की है, मतलब ये इसके पास वोट नहीं भी होते तो इसका वोट ऑफ कॉन्फिडेंस कामयाब हो जाता है। इससे डबल वोट इसके खिलाफ होते हैं, लेकिन ये उसके बावजूद बहरहाल उस पर फिर जाता है पहले इतराज। अच्छा जी, मरियम नवाज के लिए खसूसी तौर पे तैयारी की जा रही है कैबिनेट के लिए। अब अगर देखें ना तो नून लीग किसी हद तक सही भी है इस मामले में। कैसे सही है कि 2018 के जो इलेक्शन हुए थे उसमें पंजाब में नून लीग ने कितनी सीटें हासिल की थी, शायद आपको याद होगा। और पीटीआई ने कितनी सीटें हासिल की थी, आपको याद होगा। अगर नहीं याद तो मैं बता देता हूँ, नून लीग ने 129 सीटें हासिल की थी, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 2018 के इलेक्शन में पंजाब में जहां पे हुकूमत बनाई थी और वसीम अकरम प्लस आए थे, इमरान खान उनको लेके आए थे, उस्मान बुज़दार, और इमरान खान कहते थे इसके घर में तो बिजली भी नहीं है। खैर फिर उसका घर तो रोशन हो गया और पंजाब के बाकी घर खास करके किसानों के घर बिजली भी न रही। तो 2018 के इलेक्शन में जैसे मैं बता रहा था 129 सीटें ली नून लीग ने, और तहरीक इंसाफ ने जिसने हुकूमत बनाई थी उसकी सीटें 122 थी। यानी 18 के इलेक्शन में भी जब मरियम नवाज भी जेल में थी, नवाज शरीफ भी जेल में था और इमरान खान के एक हुआ बना हुआ था और इस्टेब्लिशमेंट की भी सपोर्ट थी, अदालतों को भी, वो साकिब निसार कंपनी एमपीए जो है वो उनको नायल कर रहे थे, और दूसरी जानब महकमा ज़राअत बड़ा एक्टिव था और हनीफ अब्बासी जैसे लोग पकड़े जा रहे थे, और जनाब जो भी जिसको भी टिकट मिलता था उसको पता चलता था महकमा ज़राअत वाले ले गए। तो उस दौर में भी 7 सीटें एमपीए की ज्यादा ली थी नून लीग ने। और फिर 3 साल का जहाज चला, वो इधर से उधर, वो हेलीकॉप्टर उड़ा, इधर से उधर गया, और जिसके बाद फिर तहरीक इंसाफ ने आज़ाद लोगों को साथ मिला के मेजॉरिटी हासिल की। तो कुल जो सीटें थी वो अगर दोनों में कंपैरिजन करें, 7 सीटें नून लीग की 2018 में भी ज्यादा थी। अब मरियम नवाज भी है, अब नवाज शरीफ भी है, अब वो इस्टेब्लिशमेंट भी वो स्टाइल नहीं है, वो क्रश करने वाली वो फैज भी हासिल नहीं है, वो बाजवा साहब भी नहीं है। वो जो तस्वीरें आप देखते थे ना, बाजवा साहब देख रहे हैं इमरान खान को बड़ी मोहब्बत से, तो उसके बाद नून लीग के लिए काफी चांसेस हैं
ہاں کہ وہ پنجاب میں تو حکومت آرام سے بنا جائے گی. تو اگر نون لیگ پنجاب میں بناتی ہے تو مریم نواز, اور اس کے لیے آپ دیکھیں کیا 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 جا رہا ہے ابھی سے, یعنی جب کیبنٹ فائنل کی جا رہی ہے تو اہم وزراء میں مریم نواز کے مریم اورنگزیب ہوگی. اس کے لیے پھر مریم اورنگزیب کیا کسی ادھر سے الیکشن لڑ رہی ہے ایم پی اے کا, اس میں سے کسی حلقے میں سے نہیں, تو مریم اورنگزیب کیسے ہوگی بھائی؟ مریم اورنگزیب اسپیشل سیٹوں پہ ہے. اچھا پہلی بار ٹاپ پریورٹی پہ ٹاپ 5 میں پنجاب ہو یا مرکز ہو, مریم اورنگزیب دونوں میں موجود ہے. یعنی اگر مریم نون لیگ کو اکثریت ملتی ہے تو پھر تو مریم نواز اور پھر مریم اورنگزیب, ادھر نہیں ملتی تو مرکز میں بھی, مطلب دونوں پارٹیاں دونوں چیزیں رکھتی ہیں نا. آنے والے دنوں میں حالات, واقعات, معاملات, وہ ٹچ پٹلان دی جوڑی ختم بھی تو ہو سکتی ہے نا, وہ کوئی پتہ نہیں, زرداری صاحب بھی کوئی کاروائی ڈال سکتے ہیں, تو پھر وہ پنجاب میں پھنس نہ جائے نا مریم اورنگزیب, اس لیے مرکز میں بھی پنجاب میں. اچھا اور بھی کچھ لوگ, سپیکر بھی طے کر لیا گیا, ڈپٹی سپیکر بھی آنے والے دنوں وہ بھی بتاؤں گا. اب جلدی اس کو لمبا نہیں کرتے, اب چلتے ہیں بلوچستان کی جانب. بلوچستان کے وزیر اعلیٰ, میں نے اشارہ کیا, سمجھنے والے تو سمجھ گئے ہوں گے, جاننے والے جان گئے ہوں گے کہ میں بات کر رہا ہوں صادق سنجرانی کی. جی آپ نے بالکل ٹھیک سنا. بہت سارے دوست ایسے ہیں, جب میں نے آج اپنے فیس بک پہ لگائی یہ پوسٹ اور ٹویٹ بھی کیا, تو بہت سارے لوگوں نے مجھ سے پوچھا صادق سنجرانی صوبے کا الیکشن لڑ رہا, صوبائی الیکشن نہیں لڑ رہا تو وہ کیسے وزیر اعلیٰ بن سکتا ہے؟ تو بھائی جان صادق سنجرانی اس نے صوبائی اسمبلی پہ بھی کاغذ جمع کروایا ہے اور قومی اسمبلی پہ بھی کروایا. قومی اسمبلی پہ اس کو ہے کہ کوئی مطلب باپ کی طرف سے سپیکر نہیں, وہ بات پہلے تھی, اب ختم ہو گئی. اب صادق سنجرانی, اب آپ سوچتے ہوں گے صادق سنجرانی وزیر اعلیٰ آ گیا تھے, وہ سرفراز بگٹی تک ہی بنے گا. سرفراز بگٹی تو گئے ہی بطور وزیر اعلیٰ کے لیے اور پیپل پارٹی ہو رہی ہے. نہیں جی, اسٹیبلشمنٹ بھی خوش ہے صادق سنجرانی پہ, اور صادق سنجرانی جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بلوچستان ہوں گے. ان کی بھی کیبنٹ فائنل کی جا رہی ہے, ان کی کیبنٹ بھی فائنل کی جا رہی ہے. چلے میں جیسے ایک اس کیبنٹ کا نام بتا, جمالی صاحب ان کے جو ہیں وہ آ رہے ہیں جی اسپیکر بلوچستان اسمبلی. چلو جی ابھی سن لو, آگے چلتے ہیں. اب ساری خبریں میں نے ایک ویلاگ میں تو نہیں دینی نا, پھر وہ آپ کہتے ہیں ویلاگ طویل ہو گیا, میں خبریں زیادہ دیتا ہوں, آپ کہتے ہیں ویلاگ طویل ہو جاتا ہے. تو پھر میں نے یہ سوچا کہ اب 10 منٹ سے اوپر کا ویلاگ میں نے نہیں کرنا, اور خبریں بھی مطلب نہ 10 منٹ جتنی دینی ہے. اب آگے چلتے ہیں, جلدی خبریں زیادہ دینے کی کوشش کروں گا 10 منٹ. اگلی جی کہانی یہ ہے کہ اب آ گیا سندھ کا, میں نے بتایا تھا مجھے 60% کنفرم ہے, تو وہ ہے جی, آپ گیس لگائیں کون ہے؟ مراد علی شاہ نہیں, کیب علی شاہ نہیں, وہ ریٹائرڈ ڈیٹ ہو گئے. اور نثار کوڑو نہیں, سراج درانی نہیں, شیلہ رضا نہیں, شجیل میمن نہیں, کون ہے وہ کیا فریال تارپور نہیں, بھائی جان ناصر علی شاہ. ناصر علی شاہ اس وقت سب سے اوپر ہے, پہلے نمبر پہ ہے جی. وزیر بلدیات جو رہے وہ سب سے پہلے نمبر پہ ہے, اور اس وقت پیپلز پارٹی کی جو مین آپ یہ کہیں لیڈرشپ ہے, اس نے ناصر علی شاہ کو وزیر اعلیٰ سندھ بنانے کا فیصلہ کر لیا. بہرحال مزیدار ہوگا, قیم علی شاہ, مراد علی شاہ, ناصر علی شاہ, مطلب علی شاہ کامن آ رہا ہے. یہ کہ زرداری صاحب کو بھی تو کسی نے بتایا ہوگا نہیں کہ آخر میں علی شاہ آنا چاہیے, کیونکہ وہ جیسے عین آنا چاہیے نا, اس میں بھی عین آتا ہے. عمران خان کو بشرا نے کہا تھا عثمان بزدار, اور وہ سارا عین سے چلتا تھا نا سارا سلسلہ وہاں پہ, عارف علوی اور وہ عمران خان, اور ایسے ہی تھا نا. تو اب یہ بھی عین نہ ہو, یا علی نہ ہو, یا علی شاہ آخر میں ہو, تو اس وجہ سے یا کسی وجہ سے بھی لاٹری نکل رہی ہے یا میرٹ پہ ہیں, وہ ایک الگ بحث ہے. اور وہ جناب شاہ صاحب جو ہیں, ناصر علی شاہ صاحب, وہ سب سے مضبوط امیدوار ہے. تو میں نے آپ کو ابھی بتا دیا کہ مریم نواز, صادق سنجرانی اور ناصر علی شاہ. ناصر علی شاہ آنے والے دنوں میں آپ کو جب بالکل لوہے تے لیگ لگ گئی نا, پھر میں تھانوں دس دے گا, لیکن ابھی بھی سب سے اوپر ناصر علی شاہ ہے. تو یہ 3 وہ لوگ تھے. تھوڑی سی کیبنٹ بھی میں نے بتا دی, اور یہ کہانی تھی جو میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. اور آنے والے دنوں میں مزید اندر کی خبریں آپ کو صرف جاتے جاتے یہ بتا دوں کہ تحریک انصاف کی جو اقلیتوں کی ترجیح لسٹ انہوں نے دی ہوئی تھی, آج الیکشن کمیشن نے لگا دی جی ترجیح لسٹ اقلیتوں کی, سارے جماعتوں کی, اور تحریک انصاف کی نہیں لگائی. مطلب وہ ختم, انٹرا پارٹی انتخابات جب سے قلعدم ہو گیا, تحریک انصاف ایک پارٹی نہیں ہے. وومین سیٹیں ویسے فارغ, یہ کتنی سیٹیں ہیں؟ یہ 70 سیٹیں ہیں, 70 سیٹیں ہیں.
اب اگر آپ 70 سیٹیں سوچیں، 60 ہیں خواتین کی اور 10 ہیں اقلیتوں کی، تو یہ 70 سیٹوں سے تحریک انصاف الیکشن لڑنے سے پہلے ہی 70 سیٹوں سے پیچھے ہوگی۔ اب 266 جو ہے وہ باقی الیکشن ہوگا اور وہ باقی سارا معاملہ ہوگا، ان سے تحریک انصاف جو ہے وہ پیچھے ہو گئی ہے۔ تو آنے والے دن کیا ہوتے ہیں؟ اب پہلے 4.4 سیٹوں پہ ایک سیٹ ملتی تھی ریزرو، اب میرے خیال میں یہ جب تحریک انصاف باہر ہوئی ہے تو 4.1 یا 4 پہ ریزرو ملے گی۔ اب مزید خبریں ہم آپ کے سامنے لے کے آئیں گے، اب تک کے لیے اتنی، اپنے ہوسٹ شیرازی کو دیجیے اجازت۔